Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share. میں تگاؤں کا ادارہ ہے حنفیہ گلستا، مدنی اسکول میرا ہے یہ علمی کہکشا۔ میں تگاؤں کا ادارہ ہے حنفیہ گلستا، مدنی اسکول میرا ہے یہ علمی کہکشا۔ مرکز دانش ہے مدنی خوبصورت کہکشا، جاگزی ہر دل میں ہے یہ جو ادارہ ہے یہاں۔ مرکز دانش ہے مدنی خوبصورت کہکشا، جاگزی ہر دل میں ہے یہ جو ادارہ ہے یہاں۔ علم دی کے باب میں ہے تیری کوشش بے گما، علم و حکمت کا ہے دریا فیض ہے ہر دم یہاں۔ میں تگاؤں کا ادارہ ہے حنفیہ گلستا، مدنی اسکول میرا ہے یہ علمی کہکشا۔ در حقیقت میں تمہیں ہے کام یہ امثال کا، جہد کا ایک ہے تسلسل ترجمہ اطفال کا۔ در حقیقت میں تمہیں ہے کام یہ امثال کا، جہد کا ایک ہے تسلسل ترجمہ اطفال کا۔ خدمت انسان کے جذبوں کو سبھی بیدار کر، اے خدا ہر ایک طرح سے ہم کو تو زردار کر۔ میں تگاؤں کا ادارہ ہے حنفیہ گلستا، مدنی اسکول میرا ہے یہ علمی کہکشا۔ امتزاج دین و دنیا کی حسی تنویر ہے یہ ضیاء علم و حکمت شغل کی تفسیر ہے۔ امتزاج دین و دنیا کی حسی تنویر ہے یہ ضیاء علم و حکمت شغل کی تفسیر ہے۔ اے خدا مقبول کر دے ہو زمین پر آسماں، اے خدا مقبول کر دے ہو زمین پر آسماں۔ سارا گاؤں ہے معاون ہم ہیں اس کے پاس با۔ میں تگاؤں کا ادارہ ہے حنفیہ گلستا، مدنی اسکول میرا ہے یہ علمی کہکشا۔ میں تگاؤں کا ادارہ ہے حنفیہ گلستا، مدنی اسکول میرا ہے یہ علمی کہکشا۔